گزشتہ دنوں امریکہ کی اسٹیٹ نیو یارک کی سٹی بروکلین کے مدنی مرکز فیضان مدینہ میں اسٹیٹ مدنی قافلہ ذمہ دار محمد فیاض اتاری کے والد اور چچا مرحوم اور یورپی ملک گریس کے کیپٹل سٹی ایتھنز کی فیضان اتار مسجد میں محمد عابد اتاری کے بھائی حاجی محمد صادق کے لیے ایصال ثواب اجتماع منعقد کیے گئے، جس میں تلاوت و نعت کے بعد مبلغین دعوت اسلامی کی سنت و بھرے بیانات ہوئے اور ایصال ثواب کے لیے دعا و فاتحہ خوانی بھی کی گئی۔ ادھر ویسٹ افریقی ملک گامبیا کے سٹی سری کنڈا کے علاقے کیری سنگھ میں مرحوم عثمان سرور اور ساؤتھ کوریا کے شہر تھیگو کی فیضان جمال مصطفیٰ مسجد میں خالد نیاز مرحوم کے لیے ایصال ثواب کے سلسلے ہوئے، جس میں نگران ویسٹ افریقہ ریجن اور مبلغ دعوت اسلامی نے مختلف موضوعات پر گفتگو کرتے ہوئے آخرت کی تیاری کرنے اور دعوت اسلامی کے دینی کاموں میں حصہ لینے کا ذہن بھی دیا اور دعا و فاتحہ خوانی کا سلسلہ بھی ہوا۔ دوسری جانب ساؤتھ کوریا میں ندیم علم جان اتاری اور شاہد بھائی سے ذمہ داران نے عیادت کی اور ان کی صحت یابی کے لیے دعا بھی کی گئی۔